دوسری بات میرے نبی نے فرمایا میرے بیٹے انس تمہیں ایک عظیم سنت بتاؤں عظیم حدیث کا اسلوب یہ نہیں میں اس کو زیادہ واضح کرنے کے لیے اس کا تھوڑا سا اسلوب بدلا ہے مطلب ایک ہی ہے میرے بیٹے انس تمہیں حدیث پڑھ سنتا ہوں یا بنی ان استطعت ان تصبح وتمسي وليس في قلبك غش لاحد ففعل ثم قال وذلك من سنتي ومن احب سنتي فقد احبني ومن احبني كان معي في الجنه اس کو میں یوں بیان کرتا ہوں میرے بیٹے انس تمہیں ایک عظیم الشان سنت بتاؤں ذالک کا ترجمہ میں تمہیں ایک بہت بڑی سنت بتاؤں بہت بڑی سنت ہم تو ذرا ابھی نیچے چل رہے ہیں میرے نبی نے کہا بڑی سنت بتاؤں کہا یا رسول اللہ کیا کہا صبح شام اپنے دل کو لوگوں کے بغض سے صاف کر دیا کر جس گھر کو صبح شام صاف کیا جائے کتنا وہ چمکدار ہو جائے گا جس کپڑے کو صبح شام دھویا جائے پریس کیا جائے کتنا چمکنے لگ جائے گا تو دل بھی ایک گھر ہے دل بھی ایک کپڑا ہے اس پر داغ لگتے ہیں جب میں کسی کے ساتھ نیگٹیو ہوتا ہوں تو اس کا اثر اس کے دل پہ جاتا ہے تو میرے نبی نے فرمایا بیٹا چونکہ بہت زیادہ آندھی بہت زیادہ ہے تو صرف ایک دفعہ جھاڑو دینا کافی نہیں ہوگا صبح بھی جھاڑو دینا ہے اور شام کو بھی جھاڑو دینا ہے اور رات کو سونے سے پہلے یہ کہہ کے سویا کرو یا اللہ میں نے سب کو معاف کیا کوئی معافی مانگنے آ جائے تو دیر نہ کرنا فوراً معاف کرنا اور تم سے خطا ہو جائے تو معافی مانگنے میں دیر نہ کرنا کوئی تم سے زیادتی ہو جائے تو معافی مانگنے میں دیر نہ کرنا اور تم پر زیادتی کر کے کوئی معافی مانگنے آ جائے تو معاف کرنے میں دیر نہ کرنا اللہ کی رحمت تم ایسے چھاؤں میں لے لے کے دل کو صاف رکھو بے حساب جنت میں جاؤ گے بغیر حساب جنت میں جاؤ گے دلوں کو صاف کرنا سیکھ لو اپنے دل کو جھاڑو سے دیکھو نا اگر ہم اپنے گھر کو صاف نہیں کریں گے تو کتنا گندا ہو جائے گا اور صاف کریں گے تو چمکدار ہو جائے گا دل تمہارا گھر ہے اس کو اللہ نے اپنے لیے پسند کیا ہے اس کو صاف کرو صبح بھی شام